بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر میاں بیوی میں لڑائی ہوتی ہے، ایک دوسرے پر شک کرتے ہیں، تو دونوں ایک دوسرے کے لیے یہ عمل کر سکتے ہیں: اتوار کو مغرب اور عشاء کے درمیان گلاب کے تازہ پھولوں پر 7 مرتبہ پڑھ کر دم کریں اور شور کے سرہانے رکھ دیں. اگر پھول نہیں تو پانی پر دم کر کے یا چینی پر دم کر کے پلا سکتے ہیں یا کھلا سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا. پڑھنا کیا ہے آپ نے؟ 7 مرتبہ اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کے سورہ کوثر، ان بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، صدق اللہ العظیم. آپ یہ عمل کریں، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.